لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. كافروں کی اور مومنوں کی روحوں میں فرق ہوتا ہے. امام طبرانی ابن مندہ اور ابو شیخ نے روایت کیا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مومن کی ارواح کے متعلق دریافت کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ ارواح مومنین سبز رنگ کے پرندوں کی پوٹوں میں رہتی ہیں اور جنت میں جہاں جاتی ہیں سیر کرتی ہیں، اور ارواح کفار قید ہوتی ہیں، کبھی بھی کہیں بھی نہیں جا سکتی.